بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کسی نے میاں بیوی کے آپس میں محبت کا وظیفہ طلب کیا ہے۔ وظیفہ سماعت فرمائیے، دن میں کسی بھی وقت یا ودودو یا ودودو یا ودودو 500 مرتبہ پڑھ کر گھر میں استعمال ہونے والی چینی یا نمک اس پر دم کر دیا جائے، انشاءاللہ تبارک و تعالی اس سے میاں بیوی اور گھر والوں میں آپس میں محبت پیدا ہوگی۔ اور اگر کسی کی زوجہ شوہر سے محبت نہ کرتی ہو تو وہ شوہر روزانہ کسی بھی وقت یا اولو 100 مرتبہ پڑھ لے، انشاءاللہ اس کی زوجہ اس سے محبت کرے گی۔